أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم viewers کیا حال ہیں آپ سب کے امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے آج ہم آپ لوگوں کے ساتھ ایک نئی ریسپی شیئر کریں گے اور اس ریسپی کا نام ہے انڈا کاری یہ ہماری فیوریٹ ریسپی ہے اس میں جو جو کچھ ہم نے ایڈ کرنا ہے وہ آپ کے سامنے ہم نے رکھا ہے کہ تین پیاز ہیں درمیانے کے سائز کے تین آلو ہیں درمیانے سائز کے پانچ انڈے ہیں اور لہسن آپ کے سامنے ہیں اور تقریباً تین مرچیں ہیں اب ہم ڈالیں گے تین عدد پیاز تین عدد ٹماٹر اور یہ بڑے بڑے سائز کے نہیں ہیں تقریباً درمیانے سائز کے ہیں یہ لہسن ایک گٹھی یہ دو چمچ مرچیں آدھی چمچ ہلدی اور تقریباً ایک چمچ نمک یہ تقریباً دو چمچ جو ہے نا وہ دھنیا ہے کٹا ہوا دو کپ تقریباً پانی کے ہم ڈال دیں گے یہ ہر بندے کا اپنا اپنا سٹائل ہوتا ہے ہمارا اپنا سٹائل ہے ہم اس طریقے سے شوربے والا سالن بناتے ہیں اور اس طریقے سے بناتے ہیں کوئی بھی ٹماٹر یا پیاز اس میں نظر نہیں آتا سب چیز گل جاتی ہے اور آپ کے سامنے ہم آپ لوگوں کو دکھائیں گے بھی صحیح ہم دو منٹ کے لیے اس کو پریشر کوکر کے اندر لگا دیں گے ویور یہ دیکھیں آپ کے سامنے پریشر کوکر جو ہے وہ چل رہا ہے دیکھیں اب آپ کے سامنے پریشر بند ہو گیا تو آپ کے سامنے یہ دیکھیں انڈے بوائل ہو رہے ہیں ہمارے گھر میں موسٹلی جو ہے نا وہ یہ دیسی انڈے اور دیسی مرغی کھایا جاتا ہے ہمارے گھر میں یہ فارمی کوئی بھی نہیں کھاتا بہت کم ہی یوز ہوتا ہے فارمی ہمارے گھر میں یہ دیکھیں آپ کے سامنے اب مسالہ آپ کے سامنے آ گیا یہ دیکھیں اس کا کلر کیسا ہو گیا اور ابھی تک اس میں پیاز نظر آ رہے ہیں انشاءاللہ یہ جب بن جائے گا نا تو آپ کے سامنے یہ دیکھیں گے آپ لوگ کہ پیاز ایک بھی آپ کو نہ ٹماٹر نظر آئے گا اور نہ ہی پیاز نظر آئے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز یہ دیکھیں مسالہ آپ لوگوں کے سامنے بن گیا ہے آلموسٹ یہ تیار ہے ہم اس میں اب آئل ڈالیں گے ہمارے گھر میں جو سالن بنتا ہے اس میں تقریباً آئل ہی یوز ہوتا ہے یہ دو چمچ آپ کے سامنے آئل کے ڈال دیے ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم ویور یہ آپ کے سامنے دیکھیں ہم مسالے کو بھون رہے ہیں تقریباً چار سے پانچ منٹ بھونیں گے آئل ڈالنے کے بعد پھر ہم اس میں آلو ڈال دیں گے اور پھیکے آلو ہیں آج کل بازار میں پھیکے آلو بہت ہی کم مل رہے ہیں تقریباً 100 روپے کلو مل رہے ہیں وہ بھی کسی جاننے والے کے پاس اب ہم اس میں آلو ڈالنے لگے ہیں یہ دیکھیں آپ کے سامنے آلو ڈال رہے ہیں یہ پانچ منٹ کے بعد مسالہ یعنی کہ پانچ منٹ بھولا ہے آئل ڈالنے کے بعد اس کے بعد یہ آلو ڈال دیا یہ آلو ڈال کے تقریباً پانچ منٹ پھر ہم بھونیں گے اس کو تو ویورز یہ دیکھیں آپ لوگوں کے سامنے تقریباً پانچ منٹ آلو بھوننے کے بعد اب ہم اس میں پانی ڈالنے لگے ہیں اب ہم اس میں اصلی ضرورت پانی ڈالیں گے جس میں ہمارے آلو جو ہیں وہ گل جائیں اب ہم اس کو دوبارہ پریشر کے اندر لگا دیں گے تاکہ ہمارے آلو جو ہیں نا وہ گل جائیں پانچ منٹ کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز یہ دیکھیں اب ہم پریشر کوکر سے ہٹانے لگے ہیں ڈھکن ہٹا دی ہم نے یہ دیکھیں ہمیں جتنا
हसब ज़ायका यानी कि शोरबा चाहिए था उतना बन चुका है। अब हम इसमें तीन मिर्चे ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो व्यूअर्स ये देखें, अब हमारी रेसिपी आज की तैयार हो गई है। अब हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला हम रोज़ अपने घर में कूट के यूज़ करते हैं, ये देखें आप लोगों के सामने। तो व्यूअर्स ये देखें, आज हम आप तो व्यूअर्स ये देखें हमारी आज की सादा सी रेसिपी तैयार हो गई है, ये आपके सामने है। व्यूअर्स आज की जो रेसिपी है ये आप लोगों को अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह कल मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हम सब का आमीन। नासिर और अल्लाह हाफिज़।